बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपके मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, अहम एक मोड़, एक टर्न आ गया है पाकिस्तान की सियासत में, जहां पर आपको बताएं कि लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ नैब के हाथों गिरफ्तार हो गए। नैब लाहौर और नैब रावलपिंडी ने मिलकर कार्रवाई की और इस्लामाबाद एहसन इकबाल साहिब के घर से ख्वाजा आसिफ साहिब को गिरफ्तार कर लिया जाता है। मरीम नवाज उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं और वो कहती हैं कि गिरफ्तार नहीं किया गया, बल्कि ख्वाजा साहिब को गिरफ्तार नहीं बल्कि अगवा किया गया है। उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि इससे कबल भी ख्वाजा साहिब को ये कहा गया था कि नवाज शरीफ के बयानिए से हट जाएं, वगरना इसके नताइज बहुत सख्त होंगे। जबकि मरियम नवाज ने कहा कि अब बयान से नहीं बल्कि अब इसका बहुत सख्त रद्द अमल भी आएगा अगर ख्वाजा साहिब को ना छोड़ा गया। तो इसके बाद बिलावल भुट्टो ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बहुत सी चीजें जो खबरें गर्दिश कर रही थी मगर उन्होंने उसका भी दम तोड़ दिया। मगर उन्होंने एक चीज वाज़े तौर पर कही कि सेनेट के इलेक्शन में भरपूर तरीके से हिस्सा भी लेंगे। अगर पीडीएम मिलकर हिस्सा लेती है तो इसके बहुत अच्छे नताइज भी हमारे हक में आ सकते हैं। इसी पर गुफ्तगू का आगाज करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान के नामवर दानिश्वर, कालम नगार, तज्जियात निगार सज्जाद मीर साहब। सज्जाद मीर साहब, आपको वार्म वेलकम करते हैं। सज्जाद मीर साहब, कोई सवाल नहीं बल्कि मैं सिर्फ आपसे ये पूछना चाहूंगा, तमाम तर सूरत हाल आपके सामने है। बिलावल साहब की आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुन ली होगी, क्या कहते हैं? आज 3-4 दिन की छुट्टियों के बाद आप आए हैं। जी माशाल्लाह खासे चार्ज ने पूरी खबर ही सुना दी आपने। मैं क्या सोचता करूंगा। मैं तो इसके असरात नहीं, मैं पूछना चाह रहा था। लेकिन बात यह है कि ख्वाजा साहब की गिरफ्तारी की खबरें बहुत दिनों से थी, खास तौर पर उस वक्त जबकि ये बातें हुई मिलने की, तो कहा गया कि आर्मी चीफ ने कहा कि भाई ख्वाजा साहब से कहा कि आपने फ़ोन किया था, और फ़ोन के बारे में उन्होंने कहा कि मैंने फ़ोन नहीं किया था, व्हाट्सएप किया था। पैगामात आए तो लगा कि इनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कुछ अंडरस्टैंडिंग जो थी थोड़ी बहुत ही, वो कुछ हिलती जुलती दिखाई देती है। अब मरियम ने कहा कि इनको कहा गया था कि आप नवाज शरीफ से छोड़ दें। मेरे बाल सफ़ेद हो गए, मैं एक सियासी बाप का बेटा हूँ और उम्र पर साथ नभाते हैं, वफादारी नभाते हैं, मेरे लिए ये बहुत मुश्किल है। ये मरियम का वर्शन है। हो सकता है कि ख्वाजा आसिफ ने इसको और तरह बयान किया हो और कहने वाले ने किसी और तरह कहा हो। मरियम से ये भी पूछा गया कि किसने कहा था, उन्होंने कहा नहीं, ये अब अमानत है ख्वाजा साहब की, मैं नाम नहीं लूंगा किसने कहा था। और फिर ये कहा गया कि अगर आप ये नहीं करते तो कम से कम आप ये कह दें कि मैं ख्वाजा के नवाज शरीफ के बयानिए के साथ ही हूँ। तो फिर 15-16 दिन के अंदर अंदर आपके मुकदमात समेट दिए जाएंगे। मरियम ने फौरन प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इन्होंने ख्वाजा उसे आसन इकबाल के घर से गिरफ्तार नहीं किया गया, वहाँ मीटिंग थी, वहाँ से निकले हैं और निकल के अभी उनको फोन आया है कि हम आपकी तलाश में होने चले। लगता था, ये कहा जाता है कि शायद पहले ही तैयार बैठे थे, इन्होंने अपना बक्स भी तैयार किया हुआ था और जाना भी था। ये इनकी पहली गिरफ्तारी नहीं है। जैसे 2000 में भी गिरफ्तार हुए थे और अटक कैद में, जिसे किला कह लीजिए, कुछ कह लीजिए, उस पर कैद में रखे गए। दरमियान में पे मुकदमे बनते रहे। सुप्रीम कोर्ट से इनकी आखिरी गोया रहाई पेशी ख़त्म हुई थी, जिसमें यह कहा गया था कि इन पर जो इसी तरह का मुकदमा था, इनको नाअहल करार दे दिया गया इलेक्शन से। सुप्रीम कोर्ट ने उसको अलाउ किया था। तो ये सारी सूरत हाल बताती है कि वो हिट लिस्ट में तो थे, लेकिन शायद इस वक्त उनको कुछ रियायत थी कि शायद, क्योंकि बेसिकली वो एक इतदाल पसंद रवैये के कायल थे। मतलब ये नहीं मैं कहता कि शहबाज शरीफ के साथ रवैये के कायल थे, बल्कि वो कहते थे बातचीत, और खुल के बात भी करते थे, कभी उन्हें करनी पड़ती थी, छुपाते नहीं थे। लेकिन जाहिर है कि वो अपने कायद से बहुत मुखलिस थे। और मुस्लिम लीग, उन्होंने राना सनाउल्लाह तो लिस्ट दे दी हुई है, ख्वाजा आसिफ गिरफ्तार होंगे, शाद खाकान, अब्बासी शहद, यासिन इकबाल, और खुद अपना राना सनाउल्लाह का कुछ कहा है। तो ये लगता है कि इस वक्त जो बयानिया भी है हुक्मरान जमात का, वो ज्यादा खिलाफ जाता है जेजुआई के और नवाज शरीफ के। वो पीपल्स पार्टी को कुछ अलाउंस से देते हैं, देने की कोशिश करते हैं, ये तासुर देते हैं खासतौर से शेख रशीद वगैरह कि गोया पीपल्स पार्टी तो हमारे साथ मिल जाएगी, वो कम्प्रोमाइज कर लेगी, वो सियाना आदमी है, वो जानता है, उसको पता है क्या करना है। अच्छा, जरदारी साहब ने खुद तासुर दे दिया है, वहां अपनी तकरीर जो उन्होंने की है, वैसे वो भी बीमार है ना, बीमार लेकिन बीमारी के साथ कल कैसे कड़क रहे थे, बोल रहे थे, माशाल्लाह गरज रहे थे, गरज पूरी सब सुन रहे थे। तो उनको तो रियायत दी हुई होगी ना, उनसे अभी तवक्कुआत हैं कि शायद वो कुछ कर। अच्छा, उनमें बेसिक ये थी कि वो बाइकाट नहीं करे इलेक्शन का। अच्छा, इलेक्शन का बाइकाट ना करने का उनका एक असूली मौक़िफ़ है। 85 में उन्होंने बाइकाट किया था और उसका भुगतान भुगता था बिल्कुल, क्योंकि जो लोग पीपल्स पार्टी की सीटों पे आ गए,
پھر وہ مسلسل ان کے لیے مسئلہ بنے رہے، ان کو پرماننٹلی وہ شکست دینا جو تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس لیے پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ بائیکاٹ نہ کرو. پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر سینٹ کے الیکشن سے آپ بائیکاٹ کرتے ہیں تو وہ تو پرماننٹ ادارہ ہے، پرماننٹ نشستیں ختم کر لیں گے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے، کوئی اپائے نہیں ہے. تو اس کے لیے لازمی ہے کہ آپ کو ضمنی الیکشن لڑنے ہیں. اس کے لیے وہ خود گئے تھے. چنانچہ انہوں نے انڈیکیٹ کر دیا تھا کہ ہم سینٹ کے پہلے استعفے اس لیے نہیں دے سکتے کہ سینٹ کے الیکشن تو ہوں گے پھر بھی، بالکل ہوں گے، اور ساری سیٹیں جو ہیں وہ ان کو تھالی میں رکھ کے دے دیں گے، وہ لے لے گی. اور عمران خان نے اعلان بتا دیا تھا کہ اس کا یہ نتیجہ نکلے گا. میں نے دشمن کو یہ بتا دیا کہ تمہارے وار کا تو الٹا نتیجہ نکلے گا تم سے. اچھا، انہوں نے اپنے لیگل ماہرین سے مشورہ کیا ہوگا، انہوں نے کہا ہاں آپ ٹھیک کہتے ہیں، کس چیز کی لڑائی کریں گے. تو انہوں نے یہی سوچا ہوگا کہ شاید کنسنسس ہے کہ 23 مارچ کے بعد جو کچھ کرنا ہے کیا جائے. مسلم لیگ ذرا رکھنا چاہتی ہے اپنا نقطہ نظر کہ جیسے کہ وہ بہت فرنٹ فٹ پہ کھیل رہی ہے. انہوں نے کہا جی بس استعفے آئیں گے، استعفے پڑے ہیں سارے. انہوں نے بھی کہا پڑے ہیں ہمارے پاس. تو اس بیانیے میں پیپلز پارٹی کا بیانیہ جو ہے اس پہ بارے میں بہت سی باتیں آنی شروع ہو گئیں. اچھا، حالانکہ مریم وہاں گئیں اور بھٹو کی قبر پہ بھی گئیں، بے نظیر کی، دونوں کی. میں نے بھٹو کی قبر دیکھی جہاں سے اس وقت شاہ نواز دفن تھے اور بھٹو تھے. 2 بانس تھے، بانس کے اوپر کپڑا سا پڑا ہوا تھا، دیٹس آل. کھلا سا میدان ایسے تھا. اب ماشاءاللہ وہاں ایسا مزار بنا، لگتا ہے تاج محل بنا ہوا ہے. تاج محل بنا، بالکل. تو یہ ساری صورتحال. اچھا، سندھ کے وسائل جو ہیں وہ اس کو الگ طرح سے استعمال کرتے ہیں، اور سندھ کی حکومت کاٹ رکھ کے بہت چیزیں پلے کرتے ہیں. پیپلز پارٹی اس وقت وہ آپ دوسری بات کرنا چاہتے تھے، وہ ایک طرح کی سندھ کی پارٹی کے طور پر اپنا کردار ادا کرتی. ہمارے جزیرے آپ نہیں جا سکتے، مردم شماری غلط ہے. مردم شماری کے ایشو پہ ہم الگ بات کرتے ہیں، بالکل، کہ اس کا انہیں کا الیکشن ہوں گے. مردم شماری پرانی مردم شماری پہ ہوئے تھے، وہ شفاف نہیں تھے. یہ بلاول نے تھوڑی دیر پہلے بھی تو بات کی ہے نا اسی پہ، ان کو جزیروں کا، ان کا یہ پی ڈی ایم پہ بھی مسئلہ اٹھائیں گے ہم، پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ گویا ہمارے جو پارٹی ایشو ہیں وہ الگ ہیں. الگ ہیں. تو پھر اگر جو قوم پرست پارٹیاں ہیں بلوچستان کی دوسری، وہ اپنے مسئلے اٹھاتی ہیں لاہور میں آ کر یا کراچی میں آ کر، تو پھر وہ اٹھائیں گی. بالکل اٹھائیں گی. اگر ساری پارٹیاں یہ کریں گی تو بہت سی ایک صورتحال خراب پیدا ہوگی. لیکن اس کے باوجود بھی بلاول نے خاص طور پہ یہ کہا کہ ہم جزیروں کے مسئلے کو اٹھائیں گے. بھئی ایک یہ بڑا عجیب بحث سے طے ہونا چاہیے کہ انہوں نے کہا کہ یہ سندھ کی سرزمین ہے، تو پاکستان کی سرزمین کہاں، یہ بتائیں مجھے. دھرتی ماں جسے آپ کہتے ہیں، یہ سندھی دھرتی، پنجابی دھرتی، سرائکی دھرتی بھی کیا یہ پاکستان کی سرزمین ہے. تو یہ ساری زمینیں بلانگ ٹو دی اسٹیٹ. اور اسٹیٹ کا مطلب ہوتا ہے جس کو آپ آج کل وفاق کہتے ہیں. لیکن انہوں نے اس کو سندھ کا مسئلہ اٹھا دیا ہے، یہ جزیرے ہیں، یہ ہمارے ہیں. اچھا بنوا لو، پھر کچھ کرو بھی تھی یار. اس کو بنجر چھوڑا ہوا ہے، کچھ کام بھی نہیں ہوتا وہاں، کچھ کرو نا. پھر مردم شماری کا مسئلہ یہ بہت سینسٹیو ہے. سینسٹیو مسئلہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کراچی کی آبادی غلط شو کی گئی، کم شو کی گئی. اچھا 1,60,00,000 کی گئی، اور اس میں وہ علاقے نکال دیے گئے جو دیہی علاقے تھے، وہ تو حکومت نے نکالے. چلیے وہ ڈال دیے جاتے تو 1,90 ہو جاتی، 2 ہو جاتی. یہ کہتی ہیں، یہ ان کا کہنا ہے کہ 3 لاکھ کروڑ ہے. اچھا کراچی کی اگر آبادی 3 کروڑ ہے تو باقی سندھ کی بھی 4 کروڑ ہوگی. 7-8 کروڑ تو جو ہیں آپ نے سندھ کی ادھر کے لیے. ہمیں اگر سندھ کی بات ہو رہی ہے تو مسلم لیگ نون کے جو سندھ کے صدر ہیں شاہ محمد شاہ صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. اچھا ہمارے دوست ہی بڑے ماشاءاللہ، ہمارا تو ان کا جیل کا ساتھ رہا ہے. اچھا تو السلام علیکم شاہ صاحب، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام صاحب، خیریت سے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر. یہ اچھا 2 باتیں، آپ وہاں تھے، مریم سندھ میں آئی، آپ کی لیڈر، ہماری لیڈر، سب کی لیڈر، قوم کو جتنی وہ مجمع کو اکٹھا کر رہی ہیں، کم لوگ کر رہے ہیں. آپ نے سکھر میں کنونشن بھی کی، پھر آپ اس کے بے نظیر کے اس کے جلسے پہ بھی گئے، بازار پہ بھی گئے. کیا امپیکٹ ہوا اس کا آپ کو مسلم لیگ کے لحاظ سے اور یا ملکی سیاست؟ میر صاحب، مریم صاحب کا میرے توقع سے، میری یہ توقع نہیں تھا کہ سندھ کے لوگ اتنا رسپانس مریم نواز کو دیں گے. جب ہماری تو ایک چھوٹی سی ورکرز میٹنگ تھی، ہم نے سوچا تھا کہ اس میں کوئی 1000-1500 آدمی اکٹھے ہوں گے تو اچھی بات ہے، کیونکہ مسلم لیگ ایڈ کی کوئی ترجیح حیثیت اتنی اچھی نہیں تھی. لیکن میر صاحب میں حیران ہو گیا جب وہ ٹول پلازا پر پہنچی سکھر میں، ہزاروں لوگوں نے اس کا والانہ استقبال کیا. ایک بینکوٹ ہال تھا جس میں گنجائش 2000 کی تھی. اس بینکوٹ ہال میں ورکرز آ رہے تو 2000 میں تو
حال تو بھرا ہوا لیکن باہر سڑکوں پر بھی لوگ تھے. ایک تو یہ تو ہم میرے میں تو ایک بڑا نیا روح آ گیا. اب یہ تو بات، لیکن اصلی بات تو ہے لاڑکانے کی. لاڑکانے محترمہ مریم صاحبہ مہمان تھی بلاول بھٹو زرداری کی. ٹھیک ہے. وہاں جو بے نظیر صاحبہ کا گھر ہے، آبائی گھر ہے، اس میں ان کو قیام کیا. رات کو قیام بھی ادھر ان کا وہاں ہی ہوا. اور سکھر میں تو سید ناصر شاہ جو ہمارے بھائی ہیں ان کی والدہ کی وفات کی پوتکی کی فاتحہ کی. اور کھانا بھی رات کا ناصر شاہ کے پاس. پھر ہم لاڑکانے گئے. ابھی میں آپ کو بلاول نے بہت بڑا رسپانس دیا، آدر باغ کیا جو ہم سندھی میں کر ویلکم. وہ رات کو 1:30 بجے تک بلاول اور آس پاس جاگتے رہے اور فریال. جب تک ہم لوگ نہیں پہنچے، مریم بی بی نہیں پہنچی، تب تک وہ بیٹھے رہے. وہ تو سندھ کی روایت ہے. میں بات تو اصل بات جلسے کر رہا ہوں کیونکہ آپ وہی پوچھنا چاہیں گے. یہ جلسہ تو محترمہ بے نظیر کی برسی تھی، شہید بے نظیر بھٹو کی برسی تھی. بیسیکل نام تو پی ڈی ایم کا تھا، جلسہ سارا کا سارا پیپل پارٹی کا تھا. پیپل پارٹی اس میں ہوسٹ تھی لیکن لیڈرشپ ساری تھی پی ڈی ایم کی. بڑی اچھی کمبینیشن. پی ڈی ایم تو ایک گلدستہ ہے نا. ٹھیک ہے. پی ڈی ایم مختلف جماعتوں کا گلدستہ ہے. وہ گلدستہ کٹھے رہا. میرا خیال ہے تو یہ جلسہ لاکھوں میں تھا، ہزاروں میں نہیں تھا، لاکھوں میں تھا. ٹھیک. اچھا تو کیا رسپانس تھا مریم کی تقریر پہ؟ بابا وہ تو مجمع کو لوٹ رہی تھی. اچھا. مجمع وہ کیوں، اس سے پہلے تو سندھی میں بات کی. پہلی بات جب اس سندھی میں ایڈریس کیا تو آپ کو پتا ہے سندھ میں تو نیشنلزم کی وبا ہوتی ہے. بہت نیشنلزم بڑا ہوتا ہے. وبا نہیں، اچھا ہی ہوتی ہے. وبا لفظ میرے سے غلطی ہوئی. نیشنلزم ہے، سندھی نیشنلزم کوٹ کے لوگوں میں بھرا ہوتا ہے. تو وہ لوگوں نے جب سندھی میں اس کو سنا تو بہت، لیکن اس سے باتیں کی ایک میچور پالیٹیشین کی طرح کی، جو کہ میچور سیاستدان ہوتا ہے اسی طرح سے کیا. اور لوگوں نے جو رسپانس دیا پورا آئیڈینس کو کھینچ رہی تھی اپنے ساتھ، جیسے مجمع کو جو دریا کی لہریں اس طرح سے لے رہی تھی. یہ محترمہ کو رسپانس. اچھا، آج خواجہ آصف کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اچھا، اور یہ افواہیں پھیلتی رہی کہ انہوں نے پیپلز پارٹی نے اپنی اس میں کہا ہے کہ نواز شریف آ کے لیڈ کرے گا تو ہم استعفی دیں گے. بعد میں اگرچہ اس کی تائید نہیں ہوئی کسی بات سے. کیا پارٹیوں کے درمیان انڈرسٹینڈنگ کیسی ہے اس مجمع کی؟ پارٹیوں کی مکمل انڈرسٹینڈنگ ہے. تمام 11 کے 11 جماعت، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی بھی مشترکہ طور پر انڈرسٹینڈنگ ہے. ہم ایک دوسرے سے دور نہیں. استعفی متفقہ طور ہیں وہ دینی ہے، وہ دیں گے. اور اپنا لانگ مارچ بھی ہوگی. اور میں تو ایک بھی بات ابھی سا بتا دوں، جب جس روز لانگ مارچ ہوگا کوئی بارڈر سندھ کا اور پنجاب کو کھلا ہوا نہیں ہوگا. یہ سید شاہ محمد شاہ ایک سیاسی ورکر طور پر اپنا تجزیہ کرتا ہے. اور میرا تجربہ ہے جب یہاں سندھ سے قافلہ چلے گا اور بلوچستان سے قافلے چلیں گے، میں کہتا ہوں بارڈر بند ہو جائے گا اور کراچی کا بزنس، سندھ کا مرکز کا کولیپس ہو جائے گا. سمجھو کہ پہیا جب ہو جائے گا. اور میں دوسری عرض کروں کہ یہ خواجہ آصف کے اپنے حکم کیا تھا، خواجہ آصف کو گرفتار. یہ سلیکٹر اور سلیکٹڈ دونوں کی نالائکی ہے، نااہلی ہے. یہ سمجھ بوجھ سے بالا تر ہے. اس وقت اس قسم کی حرکتیں کرنا نہ سلیکٹر صاحبان کو سوچنا چاہیے نہ سلیکٹڈ کو. ہمیں سب سے عزیز اس ملک پہ پاکستان ہے. ٹھیک بات. میں آپ ایماندارانہ سیاسی کارکن بات کرتا ہوں. سب سے زیادہ عزیز مقدم ہم سے پاکستان ہے. پاکستان کی فیڈریشن اگر سلامت نہیں رہی تو پاکستان کے یہ فیڈریشن کے ایک ہی ہوپ ہے. جیسے بے نظیر کی زنجیر تھی نا، فیڈریشن کی زنجیر تھی، پاکستان کی زنجیر تھی، وفاق کی زنجیر تھی. اسی طرح سے میاں نواز شریف اور محترمہ مریم نواز کا ہوپ ہے. اگر اس طرح سے پی ایم ایل این کو جو مسلم لیگ جو پاکستان کی خالق جماعت ہے اس کی اور پاکستان کو بچائے گی وہی مسلم لیگ، خواجہ آصف کو گرفتاری کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گی. کیا سمجھتے ہیں کہ دبا دیں گے؟ کیا سمجھتے ہیں کہ ایم این اے ٹوٹیں گے؟ بھائی ابھی آپ کو اسلام آباد کے الیکشن نہیں آپ نے دیکھا، میر صاحب چیئرمین کے کیا وقت ہو تو چیئرمین بیچارہ کے تو وہ جو ایک چھوٹا سا ایس ایچ او بھی لے چلتا ہے، ایس پی لے چلتا ہے. چیئرمین انہوں نے ووٹ، انہوں نے کتنا دوست دھاندلی کی ہوگی، لیکن
इलेक्शन तो जीत लिए, अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग ए से इस्लामाबाद जीत लिया। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जनाब अब कुछ अक्ल के से काम लें, इस तरह से बेअकली के काम मत करें। आपने इस मुल्क को क्या दिया, भूख दी, बेरोजगारी दी, महंगाई, करप्शन हद से दी। अब नैब जो है, मैं ये न्याजी ट्राइब कबीला में, मुझे कबीले के लिए एहतराम है, लेकिन ये नैब जो है वो गुलाम नैब हो गई। ये नैब जो है वजीर आजम के मातहत हो गए। ये जस्टिस जावेद इकबाल जो है, इसको मेरा लफ्ज में जस्टिस तो है नहीं, ये चट्टा चूमी चाटी वाला नैब है, चूमी चाटी वाला नैब का सरबराह है। ये जो इस तरह से इमरान चाहेगा वो करेगा, उसकी फिल्में भरी हुई है, इसीलिए इसको इस्तेमाल कर रहा है। कोई फर्क नहीं हुआ। ख्वाजा आसिफ, कितने ख्वाजा आसिफ गिरफ्तार हो गए? हम सारे ख्वाजा आसिफ भाई। ठीक ठीक, बहुत शुक्रिया आपका शाह मोहम्मद शाह साहब, बहुत आपने उम्दा खूबसूरत तजिया किया, बहुत शुक्रिया आपका जी, बहुत क्लियर सी बात की है जी, और बताया कि इस वक्त अगर वो चला तो काफिले चलेंगे तो बॉर्डर बंद हो जाएंगे, और सूबों के बॉर्डर जिससे कहते हैं। तो ये एक सही तौर पर वो अपने आप को सियासी कारकुन कहते हैं, ये कारकुन के तौर पर काम करते हैं, और इनका मजाज भी ये है कि सिंध फहमी इनको ये नहीं है कि ये कोई बाहर के आदमी है, इनको पता है कि सिंध का मजाज क्या और क्या नहीं है, और पार्टियों के दरमियान जैसा इत्तेहाद है। मीर साहब, फिर आप क्या देखते हैं, उन्होंने भी नैब की बात की है, क्रॉस द बोर्ड आप देख रहे हैं अकाउंटेबिलिटी हो रही, और दूसरी चीज़ है जो मेजर चीज़ है कि अब मरियम ने कह दिया कि अब सख्त रद्द अमल आएगा, अब सिर्फ बयानबाजी तक नहीं हम महदूद रहेंगे। क्या देखते हैं, कुछ ऐसा भी होने वाला है कि नहीं? नहीं, मतलब ये है कि ये जो या मज़ाहमती सियासत ये देखें ना, और लोगों को भी गिरफ्तार करना चाहते होंगे ना जी। अब जो आप ये कहें कि आमदनी से ज्यादा असासे ये किसी पर बनाते जाएं आप, ये वो मुकदमा, जब किसी का मुकदमा नहीं बनता तो ये मुकदमा बना दिया जाता है। अच्छा, दूसरी बात ये ना, कई चीजें तो ऐसी हैं कि आपके मजाज में, आपके सिस्टम में ये हैं कि अगर आप एक एक चीज को जाहिर करना चाहें, साबित करना चाहें, मसलन आप कहें जी मेरे ये, उन्होंने कहा जी जो मेरी माँ ने दे दिए थे मुझे, वो कहें साबित करो, तो आपके पास रसीद तो नहीं होगी ना। बिल्कुल ऐसी बात। यहाँ कोई गिफ्ट एग्रीमेंट भी बड़ी मुश्किल से मिलता है आपको किसी चीज का। तो हमारे यहाँ एक कल्चर, आप जो चाहे करते जाए। आपने चीज ली है, फर्ज किया किसी जमाने में 10 रुपए की, आज वो लाख रुपए की बनी हुई है, कैसे साबित करेंगे कि आपने 10 की दी है ना, बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये सारी चीजें जो आज कल सारी सियासत के तौर पर कही जा रही हैं, इस्तेमाल हो रही हैं, ये लोगों को मालूम। अच्छा, उन्होंने पहले नाम अनाउंस कर दिए हुए हैं कि इन लोगों को पकड़ना है, ये अब लोग हिस्ट्री लिस्ट पे हैं, और अगर ये लोग जेलों में रहेंगे और डटे रहेंगे और बाहर इनके कारकुन कुछ काम करते रहेंगे तो हुकूमत के लिए और मुश्किलात पैदा होंगी। हुकूमत जो है वो जेलें भरने से पार्टियों को कमजोर नहीं किया करती, इससे तो पार्टियां मजबूत होती हैं। यानी कि ये कहना कि फलां जेल चला गया, जेल में रहा है, एक जमाने में तो, लेकिन वो उसका मतलब होता था कि उसका मुकाबला एक आका, अंग्रेज आका से है। अब तो आप साबित नहीं करें कि आप आका हैं हमारे, आप साबित करें कि आप हमें से हैं, हमारे दरमियान से हैं। सियासी हुकूमतें जो इक़्तिदार में आती हैं ना, वो ये साबित करना चाहेंगी कि वो आमरीत पसंद हैं, ना ये साबित करना चाहेंगी कि वो अंग्रेज की जानशीन है। तो फिर अगर आपकी बातों से ज़ाहिर होगा तो नुकसान आपका भी होगा, दूसरों का होना। आपको क्या लगता है कि जो हुकूमत इकदाम कर रही है तो इससे मुनासिब नहीं है? मैं यही कहता हूँ, ये मुनासिब नहीं है, उन्हें इस बारे में एहतियात करनी चाहिए थी, और ये कोई दुरुस्त तरीका नहीं है। सही है। मेरे साहब ब्रेक पर जाना, ब्रेक से जब लौट कर आएंगे मजीद इस पर गुफ्तगू भी करेंगे। एक मुख्तसर सा वक्फा चाहिए। मुबालगा नहीं, सिर्फ हकाइक, प्रोपेगंडा नहीं, सिर्फ मालूमात, तज्जिया नहीं, सिर्फ रिपोर्टिंग, हुकूमती इक़दामात, अपोजिशन के बयानात, सब बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शुएब हाशमी, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। वेलकम बैक।
میری صاحب بریک پر جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی خواجہ آصف کی نیب کے حوالے سے اور پیپلز پارٹی اور یہ سارا پی ڈی ایم وغیرہ کے حوالے سے. آپ کو کیا دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ پیپلز پارٹی کو بھی دیکھیں, آپ نے بتایا کہ ان کا بھی اپنا مزاج ہے سندھ کو لے کر, پی ڈی ایم کو لے کر یہ کتنے سارے سیریس ہیں اور یہ ایک ہی رہیں گے یا کہ کوئی بکھر جائیں گے؟ اصل حکومت تو گویا یہ طے کیے بیٹھی ہے کہ پی ڈی ایم کو وہ توڑ دے گی اور توڑ چکی ہے یا وہ ٹوٹ رہی ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں جی ٹوٹ چکی ہے. کنونس بھی ہو گئے ہیں تو ان کا یہ خیال ہے. اور ہمیں ذرا ایک دھکا اور دینا ہے, خواجہ آصف کو گرفتار کرنا ہے, 4-5 اور گرفتاریاں کرنی اور خاص طور پہ وہ نون لیگ کے لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں. وہ اس کی وجہ یہ ہے, میں یہ تو نہیں کہتا کہ ان کی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ, میں یہ تو نہیں کہتا, لیکن یہ بات ہے کہ اس وقت ان کا ٹارگٹ جو ہے مسلم لیگ نون ہے, یا مولانا فضل الرحمان کو کر رہے ہیں. وہ کس لیے کہ یہی وہ قوتیں ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ بھی ان کو ہر صورت میں نکالنا چاہیے, رہنا نہیں چاہیے, چاہے استعفے دینے پڑے, چاہے کچھ بھی کرنا پڑے. جو ہمارا بیانیہ ہے وہ ذرا اگلے قدم پہ جا کے آئین کی بحالی سے مراد ہے کہ آئین کی سپریمیسی کا جو ہے اس کا جھنڈا اٹھایا جائے. یہ انہیں تنگ کرتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پنجاب ابھی تک وہ ایک جگہ ہے, گڑھ ہے, جس میں وہ مسلم لیگ نون کو توڑ نہیں سکے. تو یہ تو انہیں خیال ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کے مقابلے میں شاید کچھ 4 سیٹیں کراچی سے لے جائیں, کچھ 2-4 اندر سے نکال لیں, جوڑ توڑ کر لیں, جو ایک طریقہ ہوتا ہے مدد لے لیں سیم پیج والوں کی وغیرہ وغیرہ, ان کا وہ ہوگا. لیکن پنجاب میں ان کو نظر آتا ہے کہ سب کرنے کے باوجود ہی ہم مسلم لیگ نون کو, تو وہ ان کو ڈیمیج کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس ڈیمیج کرنے کے ساتھ ساتھ وہ تو زیادہ اسٹرانگ ہو رہے ہیں. اسٹرانگ ہو گئے. وہ اگر آپ ان کے لوگ گرفتار کریں گے تو وہ ان کا امیج اور بہتر ہوگا, اور اگر آپ ان پر سختی کریں گے تو اور ظاہر لوگ ان کے ساتھ جائیں گے. اب یہ تاثر تھا کہ جب آپ کہیں گے کہ یہ جو فوج کے خلاف بول رہے ہیں, غدار ہیں, فلاں ہیں, یہ ہیں, تو پنجاب کے محب وطن لوگ جو ہیں وہ اٹھ کھڑے ہوں گے کہ تمہاری ایسی تیسی ہمارے ووٹوں پہ منتخب ہو, تم غداری کر رہے ہو فوج. وہ نہیں ہو رہا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو حکمران ہیں یہ فوج کو بھی استعمال کر رہے ہیں, دوسری طاقتوں کو استعمال کر رہے ہیں, ایجنسیوں کو استعمال کر رہے ہیں, اور جو مہنگائی ہوئی ہے, غربت بڑھی ہے, یہ بڑھی ہے, وہ ان کی وجہ سے بڑھی ہے, اور ان کو چونکہ سپورٹ حاصل ہے اس لیے ان کو نکالنا مشکل ہو رہا ہے. تو یہ ایک بڑی ہی کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے جو پیدا ہو گئی ہے. جی, یہ کہا جا سکتا ہے. ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے رؤف طاہر صاحب نے, جو کہ تجزیہ کار بھی ہیں. جی, رؤف طاہر صاحب ماشاءاللہ. شیرانی صاحب بھی, محمد شیرانی صاحب والا بھی ان سے جی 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 اس مسئلے پہ ہی بات کرتے ہیں. وہ جی, رؤف طاہر صاحب کیا حال ہیں آپ کے؟ جی جی ٹھیک ٹھاک میر بھائی جان, الحمدللہ. اچھا, ایک تو ہم یہی بات کر رہے ہیں, آپ خواجہ آصف صاحب کو گرفتار کر لیا گیا. دوسری میں نے شاہ محمد شاہ صاحب سے بھی تفصیل کے ساتھ گفتگو کی ہے کہ جو جلسہ ہوا تھا لاڑکانے میں, جس کا بڑا امپیکٹ وہاں بقول ان کے مریم کے آنے کا ہوا ہے, وہ پی ڈی ایم کس طرح. تیسری بات وہ شیرانی صاحب کا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے کہ وہ فضل الرحمان کے خلاف انہوں نے ایک محاذ بنانا شروع کر دیا ہے. کیا لگتا ہے پی ڈی ایم کس طرف جا رہی ہے, حکومت کا کیا نقطہ نظر ہے, کیا کرنا چاہ رہی ہے؟ میرے صاحب آج آپ ماشاءاللہ ایک سینئر میڈیا پرسن ہے, بلکہ ون آف دی موسٹ سینئر میڈیا پرسن ہے. آج دن بھر خصوصاً دوپہر سے دلچسپ تماشا لگا رہا. جی اچھا, ہمارے بعض دوست جو ہیں وہ لگے ہوئے تھے اس بات پہ کہ جناب پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں یہ ہو گیا وہ ہو گیا, انہوں نے نواز شریف سے یہ مطالبہ کر دیا کہ وہ خود آئے, اگر وہ چاہتا ہے لانگ مارچ کرنا, اگر استعفے دینے ہیں تو وہ خود پاکستان میں آئے. اور اس کے بعد پھر آپ دیکھیں شبلی افراد صاحب, جنہیں بعض لوگ شبلی نشید بھی کہتے ہیں, اس سے لے کے جتنے بھی سرکاری ترجمان ہیں جن کے اجلاس بڑی باقاعدگی کے ساتھ وزیر اعظم صاحب بلاتے ہیں, یا کل بھی انہوں نے اجلاس بلائے ہوئے تھے, ان تمام ترجمانوں نے کورس کے ساتھ یہ گانا شروع کیا, کورس میں یہ گانا شروع کیا, پی ڈی ایم کا جنازہ نکل گیا, پی ڈی ایم اپنی موت مر گئی, پی ڈی ایم ختم ہو گئی, پیپلز پارٹی نے علیحدگی کا اعلان کر دیا, یہ کر دیا وہ کر دیا. اور ابھی 1.5-2 گھنٹے پہلے آپ نے سنا کہ بلاول بھٹو کیا کہہ رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم 31 دسمبر تک ارکان اسمبلی کے استعفے حاصل کرنے کا جو پی ڈی ایم کا فیصلہ تھا اسے ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے آج انڈورس کیا ہے. 31 جنوری تک وزیر اعظم, جسے وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم کہتے ہیں اور ان کے ساتھ کئی ایڈجیکٹیو استعمال کرتے ہیں, ان سے 31 جنوری تک استعفے کے مطالبہ جو ہے پی ڈی ایم کا, اسے پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے انڈورس کیا. اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ بھئی جہاں تک سینٹ کے الیکشن میں حصہ لینے کا تعلق ہے اور ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کا تعلق ہے,
इस हवाले से हम अपनी राय जो है वो पीडीएम के इजलास में रखेंगे और पीडीएम जो भी इज्तिमाई फैसला करेगी हम उसकी पाबंदी करेंगे। गोया दिन भर जो प्रोपेगेंडा होता रहा या आधा दिन जो प्रोपेगेंडा होता रहा उसके गुब्बारे से यूं हवा निकल गई जी। बाकी रह गया जनाब मौलाना शिरानी साहब का मामला और हाफिज हुसैन अहमद साहब हमारे दोस्त है, आपको पता है बड़े मरंजा हैं और वो जमीयत उलमा इस्लाम के पीर पगारा थे कि उनके फिक्रों का हम लोग और आप लोग बड़ा मजा लेते थे। वो और एक दो और बुजुर्ग जो है, तो वो जो एक शेर है ना जी, उसका क्या है, तुम ना सही तो चाहने वाले और बहुत, तरके ताल्लुक करने वालों तुम तन्हा रह जाओगे। देखिए एक मूवमेंट चल रही है इस वक्त। मौलाना फजल रहमान जो है वो उस मकतब फिक्र की नुमाइंदगी कर रहे हैं और यहाँ तक कि लाहौर का जामिया अशरफिया आपको मालूम है जो तारीख पाकिस्तान के दिनों से मुख्तलिफ नुक्ता रखने वाला देवबंदी मकतब फिक्र का सियासी मकतब फिक्र का नुमाइंदा था। जब गुजरावाले का जलसा था तो मौलाना फजल रहमान साहब ने लाहौर से आगाज उस मदरसे से किया। हकीकत यह है कि इस वक्त मौलाना फजल रहमान जो है वो अपने उस मकतब फिक्र के नुमाइंदा हैं और ये 3-4 बुजुर्ग जो हैं बेचारे, ये अगर उम्र के हिस्से में इनकी किस्मत में यही लिखा है तो ठीक है जी, कोई क्या कह सकता है। बाकी रह गई ख्वाजा आसिफ साहब की गिरफ्तारी, तो मरियम ने बहुत अहम इंकशाफ किया और उसमें उस पर शक करने की कोई वजह नहीं है। कोई वजह नहीं है कि हम उस पर यकीन न करें कि बकौल मरियम साहबा के ख्वाजा सफदर ने उसे ये बात कही कि कुछ दिन पहले उनसे कहने वाले ने ये बात कही कि जी अगर आप नवाज शरीफ से अलग हो जाए या उसके बयानिए से अल्लाह ताल्लुकी कर दे, ताल्लुकी कर दें तो हम 15-20 दिन में आपके खिलाफ केसेस जो है वो वापस ले लेंगे। तो ख्वाजा साहब ने जवाब दिया कि देखें मैं एक वफात उस बाप का बेटा हूँ जिसने सारी उम्र अपनी सियासी वफा निभाई और मेरे भी बाल सफेद हो गया। मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं इस उम्र में किसी खौफ का शिकार होके नवाज शरीफ का साथ छोड़ दूं। तो उन्होंने कहा, कहने वाले ने कहा कि फिर आपको इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो भुगतना होंगे। उनका ठीक है जी, जो आप करना चाहते आप कर लें, जो मुझे करना होगा मैं कर लूंगा। तो ये आज के 3 अहम वाकयात थे और अब आप देख लें कि ख्वाजा सफदर साहब के साथ क्या हुआ। आपको ये भी मालूम है जी कि यही केस था एसएस बियॉन्ड नोन रिसोर्सेज का कि जिसकी बिना पर उस्मान डार साहब ने ख्वाजा आसिफ साहब को नाअहल करार दिलवाया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसी केस की बिना पे उन्हें बहाल कर दिया। गोया ये केस है सुप्रीम कोर्ट में इसकी कोई हैसियत और औकात नहीं थी जी। ठीक बात, बिल्कुल ठीक फरमाया आपने जी। तो आप तवक्को करते हैं कि मजीद भी इस सिलसिले में कुछ गिरफ्तारियां मुमकिन हो सकती हैं नून लीग को नीचा दिखाने के लिए? चंद दिन पहले अपना राना सनाउल्लाह साहब ने ये पेशीन कोई की थी कि जनाब शहबाज शरीफ गिरफ्तार होंगे और वो गिरफ्तार हो गए। और आपको मालूम है कि उससे चंद दिन पहले जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुंह पे हाथ फेर के ये बात कही थी, वही लोहारी भाटी का स्टाइल, सॉरी लाहौरी और भाटी वाले भाइयों से माजरत के साथ, कि जी मैं देखूंगा अब इनका साथ क्या होता है, मैं क्या करता हूँ और इन डाकुओं को प्रोडक्शन ऑर्डर भी नहीं मिलेगा। और फिर यही हुआ, उसके बाद कौमी असम्बली का इजलास हुआ और डाकू को प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं मिला और वो कायदे में खिलाफ है। और ख्वाजा सफदर साहब जो है वो मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का सरबराह है। मीर साहब आपको मालूम है अयूब खां के दौर में भी ये होता था कि किसी मेंबर असेंबली को गिरफ्तार करने से पहले स्पीकर को इत्तला दी जाती थी या उससे मंजूरी ली जाती थी और इजलास खत्म होने के 15 दिन के बाद तक भी गिरफ्तारी नहीं होती थी। अब जनाब नया पाकिस्तान है और वजीर आजम साहब का कहना कि मैं इनके साथ वही करूंगा कि इनकी आइंदा नस्लें भी याद करेगी। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था शहबाज शरीफ गिरफ्तार होंगे, वो हो गए, फिर कहा ख्वाजा आसिफ गिरफ्तार होंगे, वो हो गए, फिर उन्होंने अपने बारे में भी कहा था और कहा था कि वो लतीफ जो है जावेद लतीफ वो गिरफ्तार होंगे। तो हो सकता है जी, वो तो मैं तो समझता हूँ शायद किसी मरले पे मरियम नवाज भी गिरफ्तार हो सकती है। बिल्कुल दुरुस्त किया आपने, बहुत शुक्रिया आपका रऊफ तारिक साहब। बहुत तजिया साफ क्लियर इन सब बातों पे आता है और उसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं रहती कि ये हुकूमत की जो हिकमत अमली है वो एक खास सद जा रही है, जबकि हुकूमत के बही खा भी जो उसके मजाक जैसे बिलावल या ये पीडीएम वाले कहते हैं सियासी इंतकाम लिया जा रहा है।
نہیں وہ یہ بھی ہے، لیکن وہ ان کو سمجھاتے ہیں کہ بھی اگر حکومتیں کرنے کا طریقہ یہ نہیں ہوا کرتا کہ آپ ایسی فضا پیدا کریں کہ لوگ سمجھیں کہ یہ انتقام کی فضا ہے، یا ایسی فضا پیدا کریں کہ لوگ سمجھیں کہ آپ بڑے طاقت اور جبر کے ذریعے سے مخالفوں کو دبانا چاہتے ہیں۔ اچھا وہ فضا پیدا ہو رہی ہے اور لوگوں کی باتوں سے بھی ایسا لگ رہا ہے اب شیخ رشید آ گئے، یہ ٹوٹ گئی اور کچھ نہیں، ختم ہو گئی، تو سب یہ چلے گا نہیں، اور اس کے نتیجے کے طور پر حکومت کا نقصان ہو رہا ہے، فائدہ نہیں ہو رہا، حکومت کمزور ہو رہی ہے، طاقت نہیں پکڑ رہی۔ جبر کے ذریعے سے اگر حکومت کو طاقتور بنایا جاتا ہے تو پھر وہ لڑکھڑاتی ہے، تو پھر لکڑی کے پاؤں جو ہے نا وہ بالکل۔ اچھا شیرانی صاحب جو کر رہے ہیں، مولانا محمد خان شیرانی صاحب، JUI پاکستان کو JUI سے الگ کرنے کا اعلان، یہ مولانا کے لیے مشکلات کھڑی کر سکتا ہے یہ PDM کے لیے؟ نہیں مشکلات اس میں درست بات کسی نے کہی ہے، شاہ سلیم صافی نے کسی نے کہی ہے کہ یہ سیاسی لوگ تو جو سیاسی ہیریٹیج ہے دیوبند اس تحریک کا، جمیعت علماء اسلام کا، وہ تو مولانا فضل الرحمان کے پاس ہے۔ وہ سمیع الحق جیسا، یعنی کوڑا کھٹک جو ان کے سمیع الحق کے والد تھے، جن کے شاگرد ہیں یہ مولانا فضل الرحمان، اور وہ شیخ الحدیث تھے اس علاقے کے، پورے افغانوں کی ایک اکثریت جو ہے ان کی شاگردوں میں سے ہے۔ جلال الدین کے حقانی سے لے کر پیشوا لوگ جو ہیں اکوڑا کھٹک کے نام سے حقانی بھی کہلاتے ہیں، ایک طاقت، لیکن جب ہوئے تو پولیٹیکل میراث تو پھر فضل الرحمان کے پاس گئی۔ اس سے پہلے بھی دیکھا جائے وہ کہتے ہیں کہ یہ تو انہوں نے الگ کر لی تھی، ہم تو جمیعت علماء اسلام پاکستان ہے، وہ کون سی ہے؟ وہ جمیعت علماء اسلام پاکستان وہ ہے، جمیعت علماء اسلام بلکہ بیسیکلی جمیعت علماء اسلام یہ نہیں تھے جو فضل الرحمان صاحب کے پاس تھے۔ جمیعت علماء اس سے پہلے یہ جس کا اپنے آپ کو وارث کہتے ہیں جمیعت علماء ہند تھی، جو 100 سال پہلے بنی تھی، لیکن پاکستان بننے کے وقت یہ جمیعت علماء اسلام بنی، جس کی قیادت ان لوگوں کے پاس تھی، شبیر بن عثمانی ان سے لوگوں کے پاس، جو پاکستان کے حامی بھی تھے، اور جو جب سوشلزم اور یہ مسئلہ پیدا ہوا تو وہ سوشلزم کے مخالفین میں تھے، جبکہ یہ گروپ ساتھ تھا۔ لیکن مولانا فضل الرحمان کمال کے آدمی ہیں، وہ لاہور سے نکلتے ہیں، جامعہ اشرفیہ سے نکلتے ہیں، جو اس یعنی جمیعت علماء اسلام کا نمائندہ ہے، جو ان کا مخالف گروپ تھا۔ تو یہ سارے لوگوں کو لے کر ایک سیاسی میراث کو لے کے آگے بڑھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ نہ مولانا حسین مدنی کے شاگردوں کی بات ہے، نہ مولانا اشرف علی تھانوی کے ماننے والوں کی بات ہے، ہم سب جو ہیں، ہم اب دیوبند کا جو مسلک ہے اس کے ساتھ جتنے لوگ ہیں، ہم سب کو لے کے اکٹھے چلیں گے، ہم اپنے جو اختلافات پارٹیشن سے پہلے تھے وہ بلا دیں گے۔ تو اس اگر میراث کے ساتھ وہ آگے بڑھے ہیں تو باقی لوگوں کی اہمیت ہوگی، پڑھے لکھے عالم فاضل سب کچھ ہے، لیکن وہ یہ ہے کہ سیاسی جو طاقت ہے وہ ان کے پاس ہے۔ جیسے ایک زمانے میں JUP کی یعنی جمیعت علماء پاکستان کی جو قیادت تھی مولانا شاہ احمد نورانی کی، اس وقت بریلویوں میں بہت علماء موجود تھے، لیکن جس آدمی کے پاس اصل سیاسی قوت تھی وہ شاہ احمد نورانی تھے۔ وہ کیسے تھی، کیوں تھی؟ یہ نہیں کہ سب سے بڑے عالم تھے، یہ نہیں کہ سب سے بڑے پیر تھے، بڑے لوگ موجود تھے، لیکن ان کے پاس ذریعہ تھی کہ سیاسی قوت کس کے پاس جاتی ہے وہی امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اب ان کے بیٹے کے پاس نہیں آئی وہ قوت، حالانکہ بہت کوشش ہوتی ہے کہ ان کو جانشین ثابت کیا جائے، اس طرح جانشین ثابت نہیں ہوتے۔ مولانا فضل الرحمان اپنی ذات میں ایک ادارہ ہے، یہی نہیں کہ مفتی محمود کے بیٹے ہیں، بلکہ یہ کہ انہوں نے تمام مکاتب فکر جو دیوبند کے اندر ہیں اس کو ایک کر دیا ہے، اور یہ از ویری امپورٹنٹ۔ اچھا چلیں ایک لائن میں صرف آپ سے اس یعنی کہ یہ 2-3 سٹوری تھی، خواجہ آصف کی گرفتاری، مریم نواز کی پریس کانفرنس ہوتی ہے، پھر اس کے بعد بلاول بھٹو کی جو آج خبریں بھی گردش کرتی رہی ہیں کہ وہ سینٹ کے الیکشن، ضمنی الیکشن، نواز شریف کی واپسی وہ بھی کرتے رہے ہیں، اور ٹھیک ہے محمد خان شیرانی صاحب ٹھیک ہے انہوں نے الگ سے کر لیا جو ابھی ہم ڈسکس۔ اب ان تمام چیزوں کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا آپ دیکھ رہے ہیں؟ نہیں یہ دیکھیے، اگر آپ گند ڈالیں گے تو گند آپ کے ہاں بھی پڑے گا۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کو اس طرح تباہ کر دیں تو میرا مخلصانہ مشورہ ہے کہ اس سے وہ تو تباہ ہوں گے نہیں، آپ کا امیج خراب ہوگا، آپ اور کمزور ہوں گے۔ آپ دیکھیں صبح سے لے کے شام تک آپ کے ترجمان بولتے ہیں، یہ ہاتھ حکومت کا حکومت، ہاں جو ترجمان بولتے ہیں نقصان دیتے ہیں آپ کو۔ ابھی شہباز گل بول رہا ہے، ابھی شہزاد اکبر بول رہا ہے، ابھی شبری فراز بول رہا ہے، فردوس عاشق قبان بول رہی ہے، اب بلکہ فیاض چوہان بھی کہیں سے نکل آتا ہے دوبارہ۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے کہ حق میں نہیں جاتی، یعنی آرکیسٹرا جب آپ آرکیسٹریٹڈ راگ الاپتے ہیں نا تو یہ کوئی کسی کوک سٹوڈیو کا نغمہ نہیں بنتا، بلکہ ایک ایسی آواز بنتی ہے جو بے ہنگم ہوتی ہے۔ اس لیے میرا خیال میں یہ کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا حکومت کو، اس لڑائی سے نقصان ہی پہنچتا ہے۔ حالانکہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے حکومت کے ترجمانوں سے کہہ دیا ہے کہ جو لوگ خاص طور پر فوج کے خلاف بولتے ہیں
ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے اور مقدمہ بھی ایک قائم کر دیا ہے مفتی کفایت مفتی کفایت پر بالکل اسی پوائنٹ آف ویو میں لے چلیے آپ نے کر ہی دیا وفاقی کابینہ میں باقاعدہ طور پہ اس کی منظوری بھی دے دی منظوری اس دفعہ چیک ہے مقدمہ قائم کر لو بالکل اور ساری باتیں یہ سبھی نے کہی ہوئی ہیں سبھی پہ قائم کر دو سبھی کا حتیٰ کہ وہ آج کسی نے کہا کہ انہوں نے نکال کے دیکھ لو کتاب سے نکال کے دیکھ لو عمران خان کی یہ باتیں اس میں بھی نکل آئیں گی تو باقی کلپس تو ہوں گے لوگوں کے پاس بالکل تو یہ سارے لوگ جو ہے نا جوش جذبات میں بہت کچھ کہتے ہیں اس کو غداری کہو گے تو پھر ملک میں کوئی محب وطن باقی نہیں بچے گا صحیح اور پھر حب الوطنی ریفیوج آف میڈاکرز بن کے رہ جائے گی راسکلز کہتے ہیں بلکہ کہ یہ پناہ گاہ ہوتی ہے بدماشوں کی راسکلز کی اور اس کے علاوہ کچھ نہیں بنتا صحیح ہمیں بریک پر جانا جی بریک سے جب لوٹ کر آئیں گے تو سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں تجاوزات کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت بھی ہوئی ہے جہاں پر چیف جسٹس آف پاکستان بڑے برہم سے بھی نظر آئے ہیں کہ انہوں نے پوچھا ہے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب سے کہ کیا ہے آپ نے اس پر پوائنٹ آف ویو لیں گے اور ڈسکس کریں گے ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ टीवी टुडे खबर सबसे पहले ये उमंग
वेलकम बैक। मीर साहब, कराची सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में कराची तजावुज़ात के हवाले से वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब पेश हुए हैं, जहाँ पर पाकिस्तान के चीफ जस्टिस गुलजार साहब ने पूछा है कि आपने किया क्या है। क्या कहते हैं कि आप तो बल्कि कराची में रह के भी आए हैं, आप अक्सर तजावुज़ात के हवाले से और वो सारा कुछ डिस्कस भी करते रहते हैं, हमारे साथ शेयर भी करते रहते हैं, कुछ हो जाएगा? असल में जस्टिस गुलजार अहमद चूँकि कराची से ताल्लुक उनका, कराची को अच्छी तरह समझते हैं, मसले को समझते हैं। अच्छा, वो आर्डर करते हैं कि जी ये सर्कुलर रेलवे चलाई जाए, ये ऐसे ही मेन लाइन पे एक गाड़ी चला के कहते हैं जी 2 रुपया लगा दिया हो गया, और जो असल सर्कुलर रेलवे उसको छेड़ते तक नहीं है, कोई मनसूबबंदी नहीं करते। जो पहला मनसूबा था असल जापानियों ने करना था, उसको पता नहीं उन्होंने अबेंडन कर दिया हुआ है। पता नहीं क्या दुश्मनी है, क्या कराची को समझते नहीं है। आज उन्होंने कहा ये कमिश्नर तो आप 2-2 महीने के लिए लगाते हैं, इनको क्या पता सरकारी अफसरों को। चीफ सेक्रेटरी को भी डांटा बांटा, कहा कि चीफ मिनिस्टर को बुलाओ, बिल्कुल वो आके बताए मुझे ये मसला क्या, कैसे हल होगा। उसमें खासतौर पर तजावुज़ात वहाँ भी हैं जो कराची सर्कुलर रेलवे का रेलवे लाइन के ऊपर अपने बिल्डिंग बना दी है। भाई ये तो टूटनी चाहिए ना, और किसी ने ऐसी बड़ी बेवकूफ़ी की, ये पैसा खर्च हुआ है उसको भुगतना चाहिए। बिल्कुल ये आप बनाते हैं कि साहब इस पे सारे रास्ते बंद कर दिए आपने, अंडरपास वगैरह दूसरी चीजें बननी थी वो आपने बनाई नहीं। आप क्या करना चाहते हैं? आपका अगर डेवलपमेंट फंड देते हैं आप वफाक से भी, आप कहते हैं कि हम कहाँ खर्च करते हैं, वो पूछते हैं। हमें ज्वाइन किया सीनियर सहाफ़ी सालिक मजीद साहब ने। जी सालिक मजीद साहब मौजूद हैं, उनसे बात। जी अस्सलाम वालेकुम सालिक मजीद साहब, क्या हाल है आपके? वालेकुम सलाम मीर साहब, ठीक ठाक। बस बात कर रहे हैं कि आज जस्टिस गुलजार साहब ने चीफ मिनिस्टर को बुला दी कि कराची में जो इंक्रोचमेंट है वो क्यों खत्म नहीं हो रही, और कराची सर्कुलर रेलवे वगैरह सब मसाइल बीच में आ जाती हैं। क्या क्या कहेंगे आप इसको? मीर साहब, मसला वही पुराना है। पहले तो अदालती स्टे ऑर्डर्स थे जिनकी वजह से मुख्तलिफ मामलात पे कार्रवाई आगे नहीं बढ़ रही थी। कहीं सुप्रीम कोर्ट कहती थी करें, तो हाई कोर्ट के स्टे ऑर्डर्स थे। फिर जब सुप्रीम कोर्ट को बताया जाता था तो वो कहते थे हाई कोर्ट के स्टे ऑर्डर हम वेकेट कर देते हैं, जाइए आप काम करके लाइए, रिपोर्ट दीजिए। वो जब रिपोर्टें मुख्तलिफ इदारों से मंगवाई जाती हैं, यहाँ पे जवाबदेही तो चीफ मिनिस्टर से की जाती है, लेकिन कराची का कितना एरिया है जो चीफ मिनिस्टर के कंट्रोल में है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अच्छा ठीक ये है। वही बात है जो मेयर कराची मुख्तलिफ अदवार में निम्मतुल्लाह साहब के दौर से लेकर मुस्तफा कमाल और फिर वसीम अख्तर के दौर में ये बातें होती रही कि मेयर जो है वो कराची के कितने फीसद इलाके का जिम्मेदार और जवाबदेह है, और कोऑर्डिनेशन कितनी है, और क्या शहर एक चेन ऑफ कमांड के तहत एक बॉस को रिपोर्ट करता है या नहीं करता। अगर तो न्यूयॉर्क और लंदन की तरह एक मेयर या एक चीफ मिनिस्टर पूरे शहर का जवाबदेह होता है तो उसके पास कंट्रोल भी पूरे शहर का तमाम इदारों के बॉसेस के साथ होना चाहिए, ठीक है, जो कि अनफॉर्चुनेटली कराची में नहीं है। अब कराची में जो सूरत हाल बिगड़ी हुई है, इसमें मासूम तो सब बनते हैं लेकिन जिम्मेदार भी सब हैं, कसूर भी सबका है। सब लोग आके इल्जाम तराशी से बचने के लिए दूसरे पर मलबा डाल देते हैं। कोई कहता है कि मुझे तो थोड़ा अरसा हुआ है आए हुए, ये तो पहले वाला करके गया है। कोई कहता है कि जी आपके हुक्म की तामील करने के लिए हमने रिपोर्ट जमा करा दी है। तो ये सब हीले बहाने हैं। इस दौरान हमने देखा है कि कितने चीफ जस्टिस भी तब्दील हो चुके हैं और कराची के तजावुज़ात वहीं के वहीं हैं। आप तो हुकूमतों और मेयर्स की बात करते हैं कि वो या चीफ सेक्रेटरी और कमिश्नर बदल जाते हैं, यहाँ तो चीफ जस्टिस बदल चुके हैं। कितनी मरतबा सुप्रीम कोर्ट का अपना बेंच बदल चुका है, और जो हदायत 2014 से लेके 16 से लेके आज तक दी जाती रही हैं, वो फाइलें और मोटी मोटी किताबें जरूर बन चुकी हैं, सुप्रीम कोर्ट में पड़ी हुई हैं, लेकिन उन पर अमल दरामद में हमेशा अफसरान यकीन दहानियां करा के वो अफसरान या तो रिटायर होके चले गए या वो अपने तबादले करा के शहर और सूबे से वफाक में या दूसरे सूबों में जाके ड्यूटियां दे रहे हैं। ठीक बात है। तो अब क्या लगता है कुछ होगा? आज जब चीफ मिनिस्टर को बुलाया है तो कुछ इरादा है कोर्ट का सख्ती करने का? क्या कहना चाहते हैं? जी, अदालत को तो जब भी हमने सुना है हमें ऐसे ही लगा है कि बिल्कुल अब इस दफा जो है वो कोई रियायत नहीं मिलेगी, और अब जरूर कोई ना कोई नतीजा जो है वो सामने आएगा। मैं खुद कोर्ट रिपोर्टिंग करता रहा हूँ, आप जानते हैं। मैं इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में भी कराची में होने वाली हियरिंग अटेंड करता रहा हूँ, और साकिब निसार साहब के दौर में भी। तो ऐसे लगता था कि जी अब के बार जो है वो कोई रियायत नहीं मिलेगी और अगली दफा इनको कुछ ना कुछ रिपोर्ट बना के अमल दरामद करके आना पड़ेगा। लेकिन बदकिस्मती से जमीनी हकायक इसके बरक्स रहे हैं और खुशफहमी हमें ज्यादा हो जाती है, और ये डांट डपट इसीलिए की जाती है ताकि अगर इनको
100 کام کہے جائیں گے تو 10-20 کام تو کر کے آئیں گے. تو رزلٹ جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ حوصلہ افزا نہیں رہا ہے, اور کراچی کے شہری اور یہاں آنے والے سب جانتے ہیں. آپ کراچی ایئرپورٹ سے آ جائیں شہر میں, یا ریلوے اسٹیشن سے یا بس اسٹیشن سے, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ دنیا کے کون سے ملک کے کتنے بڑے شہر میں آئے ہیں جو کچرے کے انبار سے بھرا ہوا ہے, جو ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کی اور گلیوں کی نشاندہی کرتا ہے, جو ٹریفک کی سب سے بد نظمی کا شہر ہے. اور یہاں پہ مطلب آپ جو بھی شعبے کی بات کریں گے وہاں پہ آپ کو کہیں پہ بھی کوئی ماڈل, کوئی اچھی صورتحال ایسی مثالی نہیں نظر آئے گی جس کی آپ تعریف کر سکیں. بالکل ٹھیک کہا آپ نے جی, بہت اچھا تجزیہ کیا آپ نے. بہت شکریہ آپ کا سالک مجید صاحب, انہوں نے بہت بڑے محبت ہے. آسان لفظوں میں کوئی ڈانٹ ڈپٹ کیے بغیر سب کچھ بتا دیا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. ایئرپورٹ پہ آ جائیں, ریلوے اسٹیشن پہ آ جائیں, شہر ابھی انہوں نے ایمپریس مارکیٹ خالی کرائی تھی, بالکل ایک دنیا بدلی ہوئی تھی. اب کہتے ہیں بالکل بدل گیا ہے. میں نے تو اس کے بعد کراچی گیا نہیں, دیکھا نہیں ہے. اللہ کرے کہ سچ مچ کراچی بدل جائے اور وہ ہو جائے جو اس کی اصل. کلوزنگ ریمارکس میر صاحب. کلوزنگ ریمارکس یہی ہے جی کہ پی ڈی ایم یہ ساری معاملوں میں کچھ خاصی ہلچل ہے. اللہ کرے کہ کوئی ملک کے لیے بہتری ہو, بس اتنا ہی کہنا. صحیح میر صاحب, بہت شکریہ آپ کا. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. اپنے میزبان جواد باقر کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد